अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, प्रोग्राम राइट एंगल और मैं हूं अली मुमताज़। नाज़रीन, आज हम बात करने जा रहे हैं वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब के दौरा कराची को लेकर। ये मच अवेटेड विजिट था। इससे पहले भी प्राइम मिनिस्टर साहब कराची का दौरा कर चुके हैं, लेकिन अब जब ये दौरा हो रहा था तो एक ऐसे मौके पर हो रहा था कि जब कराची में रहने वालों के लिए बहुत ज़्यादा बेचैनी पाई जा रही थी। सब यही सवाल पूछ रहे थे कि क्या हमारा कोई वाली वारिस नहीं है, क्या हम पर कोई तवज्जो नहीं देगा, क्या कब हमें संजीदा लिया जाएगा। कराची को हमारी मईशत की रीढ़ की हड्डी कहा जाता है, रेवेन्यू वहां से जनरेट होता है, रेवेन्यू वहां से कलेक्ट होता है, और फिर हम जब सवाल पूछते हैं तो हमें जवाब में बस यही मिलता है कि जी कुछ ना कुछ हो जाएगा, यानी कि हमें इंतजार पे लगा दिया जाता है, हमारे मसाइल हल नहीं होते। और इस तरह साल गुजरते चले जाते हैं और हम टेलीविजन पे प्रोग्राम्स करते रहते हैं। और कल ही के प्रोग्राम में जब हम बात कर रहे थे, और कल के प्रोग्राम में हमारे साथ पीटीआई से हलीमा आदिल शेख साहब भी थे, तो मैंने उनको याद कराया कि वही कराची है कि जहां से अब सदर आरिफ अलवी साहब हैं, वहां से वो बतौर एमएनए मुंतखब भी हुए थे, पिछले दौर में मुंतखब हुए थे। ये वही कराची है कि जहां से पीटीआई के एमपीएज एमएनएज पहली मर्तबा इतनी बड़ी तादाद में वहां से मुंतखब हुए। ये वही कराची है जो तब्दीली चाहता था, और इसी वजह से पीटीआई के एमएनएज एमपीएज वहां से मुंतखब हुए, इमरान खान साहब खुद वहां से इलेक्ट हुए। तो क्या कराची को एक वाकई में एक उस इशू को रिजॉल्व किया जाएगा? सदर आरिफ अलवी साहब जब उस वक्त गालिबन सदर नहीं थे, लेकिन जब बारिश के पानी में मुख्तलिफ जगहों पे पानी खड़ा हुआ था, कई फुट पानी था, तो एक कश्ती में भी दिखाई दिए थे। उन्होंने लाइफ जैकेट पहनी हुई थी कि जी लोगों को रेस्क्यू कर रहे हैं या उस जगह का मुआयना कर रहे हैं। अब जब प्राइम मिनिस्टर साहब कराची पहुंचे हैं, वहां पर मुलाकात हुई है, चीफ मिनिस्टर साहब से हुई है, दीगर स्टेक होल्डर्स भी वहां पर मौजूद थे, तो ऐलानात भी हुए, इस अज़्म का इजहार किया गया है कि कलेक्टिवली मिलकर इस मसले को हल करना है। कुछ मुतालबात भी सामने आए हैं, जैसे कि कहा गया कि जी कराची के लिए जो बिजली की कीमतों में इजाफे की बात हो रही है उसको वापस लिया जाए, क्योंकि कराची जिस सिचुएशन में से गुजरा है ये बारिशों की वजह से, अहलियाने कराची के लिए उसको पे बैक करना या बिजली की कीमतों में इजाफे के बाद उसको अफोर्ड करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। लेकिन यह भी दुरुस्त है कि वहां पर लीकेजेस बहुत ज्यादा हैं, लाइन लॉसेस बहुत ज्यादा हैं, और फिर नालों की सफाई की बात हो रही है, तो यह भी सवाल उठता है कि क्या ये कुछ गिने चुने सिलेक्टेड नालों को साफ करने से क्या मसला हल हो जाएगा? आज के प्रोग्राम में इसी हवाले से गुफ्तगू करेंगे, और साथ ही साथ हम बात करेंगे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी को लेकर, उनकी सेहत पर क्या सियासत की जा रही है, और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की वापसी उनकी सियासत के लिए, उनकी जमात के लिए कितना जरूरी है। आज के प्रोग्राम में मौजूद मेहमानों से गुफ्तगू का बाकायदा आगाज करेंगे, लेकिन उससे पहले हम लेते हैं एक मुख्तसर वक्फा। मुलाकात होगी वक्फे के बाद। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक दफा फिर आपको कहते हैं खुशामदीद। आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू के लिए हमारे मौजूद मेहमानों का तारुफ हमें सबसे पहले पीएमएलएन से ज्वाइन किया है अली परवेज मलिक साहब ने। अली परवेज मलिक साहब का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया। अपोजिशन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमें ज्वाइन किया है रुबीना कायम खानी साहिबा ने। रुबीना साहब, आपको भी बहुत बहुत शुक्रिया फॉर ज्वाइनिंग अस द शो टुनाइट। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमें ज्वाइन किया है आफ्ताब जहांगीर साहब ने। आफ्ताब जहांगीर साहब, आपको भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने आज हमें ज्वाइन किया, और आपको मुबारक हो कि आज आपके वजीर आजम आपके मसाइल के लिए आपके शहर में मौजूद थे। उसकी तफसीलात आपकी ज़ाती नज़र में क्या हैं, वो उसकी तरफ आने से पहले मैं चाहूँगा कि हम रुबीना साहिबा से ज़रा पूछ लें कि पीपल्स पार्टी क्या समझती है कि क्या ये दौरा सिर्फ एक आई वॉश था, या वाकई अब विफाक पीपल्स पार्टी को संजीदा दिखाई दे रहा है कि जो फंड्स की शॉर्टेज थी और दीगर जो इश्यूज थे जिसकी वजह से सिंध गवर्नमेंट का ये कहना था कि जी विफाक को हमारी मदद करनी है, वो अब मदद होगी। जी बिल्कुल अली मुमताज साहब, सिंध हुकूमत और स्पेशली सिंध की आवाम और स्पेशली जो कराची आज प्राइम मिनिस्टर साहब आए, हम उम्मीद रखते हैं कि जिस तरह से 2 साल पहले भी कहा गया 162 अरब रुपए की बात की गई, लेकिन वो सिंध हुकूमत को नहीं मिले। लेकिन अब हम उम्मीद रखते हैं कि जो आज प्राइम मिनिस्टर साहब ने ऐलान किया है 1100 अरब का, और जिसमें से 802 अरब जो है वो 2 दिन पहले ही सीएम साहब ने जो है बहुत सारे जो है प्रोजेक्ट्स का और बहुत सारी चीज़ों का जो है कराची में ऐलान किया है कि जो शुरू होने जा रहे हैं, और जो कुछ पहले शुरू हो चुके हैं, जो अभी नए जो चीज़ें जो है हम उसका जो है वो शुरू करेंगे। तो इसमें बिल्कुल वफाक जो है वो प्राइम मिनिस्टर साहब आए हैं, और एक अच्छी साइन है कि वो, क्योंकि देखिए कराची जो है वो उसमें तमाम स्टेक होल्डर्स को जो है मिलकर एक कलेक्टिव एफर्ट करनी होगी, जिसमें जो है अगर आप डीएचए की बात करते हैं, कंटोनमेंट की बात करते हैं, दूसरी सियासी जमातों की बात करते हैं, या फेडरल की बात करते हैं, प्रोविंशियल की बात करते हैं, जब तक की कोऑर्डिनेशन नहीं होगी, कोलैबोरेशन नहीं होगी,
اس کے بغیر جو ہے وہ کراچی میں کام کرنا ممکن نہیں ہوگا. وہ اسی طرح سے ہوگا کہ اس نے یہ نہیں کیا، اس نے یہ نہیں کیا، وہی پھر ماضی کی طرح الزام تراشیاں ہوں گی. تو اگر یہ سیریس ہے واقعی فیڈرل حکومت اور باقی تمام اسٹیک ہولڈر سے، تو سندھ حکومت کے ساتھ جوائنٹ ہینڈ کرنے پڑیں گے، ایک جوائنٹ وینچر کرنا پڑے گا. اس کے بعد ہی کراچی جو خاص طور پر ایک منی پاکستان کہلاتا ہے، اور ماضی میں اس کو جو ہے وہ ایک کرمنل نیگلیجنس کیا گیا اس کے ساتھ، اور ایک ہمیشہ جو رویہ رہا تعصب والا، وہ اگر فیوچر میں نہ ہو، اور آج پرائم منسٹر صاحب اگر نیک نیتی کے ساتھ آگے جو ہے وہ جس طرح سے کہا ہے کہ یہ چیزیں تمام 3 سالوں میں مکمل ہوں گی، تو ہمیں تو بالکل خوشی ہوگی کہ ہمارا شہر، ہمارا سندھ کا شہر جو ہے وہ ایک ترقی کرے گا اور اس کے مسائل حل ہوں گے. تو ہمیں امید ہے اچھی کہ انشاءاللہ، اور سندھ حکومت جہاں پہ بھی ہماری جو ایک وہ ضرورت ہے، جو ایک ظاہر سی بات ہے کیونکہ پروونشل میں ہماری حکومت ہے پیپلز پاکستان پیپلز پارٹی کی، تو ہمارے بغیر، ہمیں ساتھ لیے بغیر یہ کام ممکن نہیں ہے، اور تمام اسٹیک ہولڈر کو ساتھ لیے بغیر یہ چیزیں جو ہے ترقی نہیں ہو سکتی. تو یہ ہمیں ایک اچھی امید ہے. ہم نے کہا ہے کہ پرائم منسٹر صاحب آئے، ہم نے ان کو ویلکم کیا ہے، اور آگے امید بھی کرتے ہیں کہ کراچی کی ترقی کے لیے. جی بالکل ٹھیک ہے، اور اچھی بات ہے کہ پرائم منسٹر صاحب نہ صرف آئے بلکہ چیف منسٹر صاحب سے، دیگر اور اسٹیک ہولڈر سے بھی ان کی ملاقات ہوئی، ورنہ یہ بھی شکایت ہوتی رہی ہے کہ جی آئے صرف گورنر ہاؤس میں تھے، وہاں پہ ملاقات کی اور چلے گئے. آفتاب جہانگیر صاحب، مبارکباد تو آپ کو دے دی. کیسا محسوس کر رہے ہیں آج پرائم منسٹر صاحب آپ کے شہر میں تھے مسائل کے حل کے لیے، اور آپ کے ووٹرز بھی آپ سے ناراض تھے، تو کیا وہ بھی کچھ راضی ہوئے ہیں، مطمئن ہوئے ہیں وہ؟ اچھا، مبارکباد تو آپ اس بات کی دیں مجھے کہ جی آج چلے پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی پرائم منسٹر اور وزیر اعلیٰ کی ملاقات ہوگی، یہ اس لیے تو مبارکباد کی مستحق ہے. لیکن جہاں تک اگلا سوال ہے وہ یہ ہے کہ جی میرے ووٹرز مطمئن ہوئے کہ نہیں ہوئے. دیکھیں، وہ تو اس وقت مطمئن ہوں گے جب انہیں کام ہوتے ہوئے نظر آئے گا. دیکھیں، میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس دفعہ اگر ہم نے ڈیلیور نہیں کیا، علی بھائی یہ میں آپ کو آنیسٹلی بتا رہا ہوں، تو آپ یہ سمجھ لیں کہ پی ٹی آئی سمیت پیپلز پارٹی اور جتنی بھی جماعتیں ہیں جو کراچی کے اندر سیاست کے خواہش مند ہیں، ان کا یہ سمجھیے کہ آخری ٹرن اوور ہوگا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اب کوئی چوائس نہیں ہے. دیکھیں، کراچی نے وہ سفر کیا ہے جو 100 سال میں نہیں ہوا. کراچی نے جو حالات دیکھیں یہ پچھلے 15-20 دن کے اندر، یہ کراچی سے پہلے اس ایکسپیرینس سے نہیں گزرا. لیکن کیونکہ اب اس کے اندر ہم کہیں کہ جی ذمہ داری تو میں تو کسی پہ نہیں ڈالتا نا. آج ہم نے ایک نیا سفر کا آغاز کیا ہے. اگر میں یہ لے کے بیٹھ جاؤں کہ پچھلے 12 سال سے حکومت کس کی ہے یا پچھلے 30 سال سے کون حکومت کرتا رہا ہے، تو اس میں جائے بغیر وہ تو جو کچھ ہو گیا وہ ہو گیا. آگے ہمیں اس کراچی کو بنانا ہے. 1130 ارب کا جو بجٹ لے ہے یہ کوئی معمولی بجٹ نہیں ہے. اور اگر 800 کا یہ جیسے میری بہن نے کہا کہ جی صوبے کا بجٹ ہے، تو صوبے کو بھی تو وفاق دے گا تو صوبہ خرچ کرے گا نا. صوبے کے پاس اگر اپنے وسائل ہوتے تو صوبہ پچھلے 12 سال سے پیپلز پارٹی کی حکومت ہے وہ اس پر خرچ کر چکی ہوتی ہے. یعنی کہ آپ یہ تسلیم کرتے ہیں کہ وسائل نہ ہونے کی وجہ سے یہ مسائل تھے اور وسائل وفاق نے نہیں دیے صوبے کو. نہیں، میں جو بات آپ کو کہنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ جو کلیم کرتے ہیں کہ جی پچھلے 2 سال سے وفاق ان کے ساتھ تعاون نہیں کر رہا، اس کے اوپر میں یہ بات کر رہا ہوں کہ اب بھی اگر وفاق تعاون نہیں کرے گا، تو اب بھی اگر علی بھائی اگر وفاق تعاون نہیں کرے گا تو یہ جو بھی 800 ارب جو انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم نے 2 دن پہلے اناؤنس کیا تھا، وہ کیسے آگے چلے گا. اچھا دیکھیں، اس کے اندر بہت سارا اسٹیک ہولڈر ہے. کراچی کے اندر تقریباً 42% سے زیادہ جو ہے وہ تو وفاق کے انڈر آتی ہے جگہ، جیسے مختلف جیسے کنٹونمنٹ ایریاز ہے، ریلویز ہے، یہ مختلف چیزیں. صرف 32% یا میرے خیال میں 38% جو ہے وہ صوبے کے پاس ہے، تو اس میں کراچی شہر کے پاس ہے. لیکن میں ان سب چیزوں سے نکل کر میں یہ کہتا ہوں کہ جو بھی ابھی آپ کے پاس بریک اپ بھی آ گیا ہے کہ کس پر کتنا پیسہ خرچ کیا جائے گا، کس پر کتنا پیسہ خرچ کیا جائے گا، اور 3 سال کا ٹائم پیریڈ دیا ہے. تو جب آپ دائیں اور بائیں بیٹھے ہوئے تھے، آج جب پرائم منسٹر صاحب نے اناؤنس کیا تو اب کوئی بھی بری ذمہ نہیں ہو سکتا، کیونکہ کراچی کی عوام اب آپ سے رزلٹ مانگتی ہے. وہ ہم سے مطلب وہ آپ سے مراد یہ کہ مجھ سے بھی رزلٹ مانگتی ہے اور پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم سے بھی رزلٹ مانگتی ہے کہ جو وہاں پر ہیں. لیکن میں اس سے ایک قدم بڑھ کر آگے کہتا ہوں کہ جتنے بھی کراچی کے اسٹیک ہولڈرز ہیں انہیں آپ کو اعتماد میں لینا ہوگا. جتنی سیاسی، مذہبی اور فلاحی تنظیمیں، ان سب کو آن بورڈ لے کر ایک باقاعدہ اس کا ماسٹر پلان بنا کر اور اس پر کام کیا جائے.
تاکہ یہ مسئلہ مستقل بنیادوں پر حل ہو سکے۔ بالکل آپ نے صحیح کہا جی، مستقل بنیادوں پر اس مسئلے کا بھی اسی طرح سے حل ہونا ضروری ہے جیسے کہ امن و امان کی صورتحال کو مستقل بنیادوں پر حل کیا گیا۔ علی پرویز ملک صاحب، یہ بڑی بات ہے، آفتاب جہانگیر صاحب نے یہ تسلیم کیا ہے کہ تعاون اگر وفاق نہیں کرے گا، اور پھر ساتھ میں یہ بھی کہ جی جو وسائل تھے وہ تھے نہیں پروونشل گورنمنٹ کے پاس، تو ایشوز کی وجہ ایک یہ بھی تھی، اور اب وفاق کی طرف سے یہ توجہ یا یہ جو امداد ہے یہ دی جا رہی ہے 2 سال بعد ہی صحیح، لیکن احساس تو ہوا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ علی میاں بہت شکریہ، آپ نے اپنے پروگرام میں دعوت دی۔ آفتاب جہانگیر صاحب ایک نفیس آدمی ہیں، انہوں نے بڑی ریزنیبل بات کی ہے، پر میں کوشش کروں گا اس بات کو آگے لے کے چلوں۔ دیکھیں، کراچی کی جو آج آپ کو افسوسناک صورتحال نظر آتی ہے نا، میری نظر میں ہم سب اس کے ذمہ دار ہیں، کچھ زیادہ کچھ کم، پر یہ اس سے بری ذمہ کوئی نہیں ہو سکتا۔ اب جو اس دفعہ کی جو بارشوں کا معاملہ ہے علی میاں، اس میں یہ بارشیں انپریسیڈنٹڈ تھی، نیچرل ڈیزاسٹر تھا، اس کے اندر فیڈرل گورنمنٹ کو میری نظر کے اندر تھوڑا سا پرو ایکٹیولی سوئفٹلی موو کرنا چاہیے تھا، اور شاید پرائم منسٹر صاحب کو جلد وہاں پہ کراچی آ کے اپنا کیمپ آفس اسٹیبلش کرنا چاہیے تھا، اور وہاں پہ بیٹھ کے جو سارا ریلیف کا کام ہے اگر وہ خود دیکھتے تو یہ یہاں پہ جو ملٹیپل ایجنسیز کے درمیان کنفیوژن ہے وہ چیزوں کو شاید جلدی اٹینڈ ہو جاتا۔ پر چلیں، وہ معاملہ اب ختم ہوا، اب آپ آ جائیں جو یہاں پہ پرائم منسٹر صاحب نے اب کراچی میں آ کے جو اناؤنسمنٹس کی ہیں، میری نظر میں علی میاں اس کی 2 ڈائمنشنز ہیں۔ ایک تو وہ ہے کہ اس کو امیڈیٹلی کچھ پیسے کو اس طرح سے استعمال کرنا چاہیے تھا کہ لوگوں کی جو نقصان ہو گیا ہے اس کا ازالہ بھی کرنا چاہیے تھا، بیکاز میں ایسے لوگوں کو پرسنلی جانتا ہوں، اور میرے سے کہیں زیادہ بہتر طریقے میں آفتاب جہانگیر صاحب جانتے ہوں گے، میڈم یہاں پہ بیٹھی ہیں وہ سندھ سے بلانگ کرتی ہیں، کراچی میں رہتی ہیں، وہ جانتی ہوں گی کہ لوگوں کے کاروبار برباد ہو گئے ہیں، لوگوں کی جمع پونجی برباد ہو گئی ہے۔ تو میری نظر کے اندر جو ایک بہت بڑا گیپ ہے وہ اس جو ریلیف پیکیج ہے اس کے اندر سے کچھ نہ کچھ پیسہ لوگوں کی کمپنسیشن کے لیے بھی ڈائیورٹ کرنا چاہیے تھا۔ اب جو دوسری ڈائمنشن ہے جس سے یہ دیر پا حل کراچی کے مسائل کا نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ زیادہ جو اس پیکیج کا جو فوکس ہے وہ اس کے اوپر ہے۔ میری نظر کے اندر اچھی بات ہے کہ سندھ کی گورنمنٹ کی سب سے پہلے تو وزیر اعظم صاحب جو سولو فلائٹ کے اندر بلیو کرتے ہیں، آج انہوں نے جو کمیٹی بنائی ہے وہ سندھ چیف منسٹر کی اسٹوورڈشپ میں اندر بنائی ہے، جو ہمارے آئین کے عین مطابق ہے۔ تو میرے لیے تو یہ بہت اچھی بات ہے کہ انہوں نے اپنے آئین کے اندر جو ہمیں اتھارٹیز اینڈ جو رسپانسبلٹیز فکسڈ ہیں ہم ان کو ری انفورس کر کے ایک دیر پا حل نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس کے اندر پیسے یہ بھی بالکل ٹھیک ہے کہ سندھ گورنمنٹ سے زیادہ آ رہے ہیں، اس کے اندر فیڈرل گورنمنٹ چپ ان کر رہا ہے، پر چلیں جو بھی کنٹریبیوشن ہے ایز لانگ ایز دیر از اے اسپاٹ لائٹ آن دی ایشوز تو یقیناً اس میں سے کوئی نہ کوئی حل نکل آئے گا۔ میں صرف ہاتھ جوڑ کے جو اپنے بھائی یہاں پہ آفتاب جہانگیر صاحب بیٹھے ہیں ان کے سامنے ایک گزارش کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ یہ جو آپ نے ایلوکیشن اور اناؤنسمنٹ کی ہے یہ اسی طرح اناؤنسمنٹ نہ نکلے جو آپ نے کووڈ کے ریلیف پیکج کے لیے کی تھی، کہ جس کا ہمیں پتا چلا کہ آپ نے دنیا کی جو بالکل ان ریلیٹڈ چیزیں ہیں، گندم کی پرچیز ہو گئی، ایکسپورٹروں کا ریفنڈ ہو گیا، اس قسم کی چیزیں اس کے اندر ڈال کے انفلیٹ کیا تھا۔ تو آپ اس کو فوکسڈ کراچی کے اوپر رکھیں اور جتنا کمٹ کریں اس کو ڈیلیور کر دیجیے گا یہ 3 سالوں کے اندر جو آپ نے پیسہ کیا ہے۔ کیونکہ علی میاں ریلیف کا میں آپ سے جو کووڈ کی مثال دی ہے، آپ کو یاد ہے 1100-1200 ارب کا پیکج دیا اور اینڈ میں پتا چلا کہ 300 ارب ہی مشکل سے ڈسپرس ہوا ہے۔ تو یہ مت کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو NFC کے نیچے جو ٹرانسفرز ہیں ان کو پوری طرح صوبوں کو دیں تاکہ وہاں پہ وہ کیپیسٹی بلڈنگ کر سکیں۔ سارے سٹیک ہولڈرز کو ایک پیج کے اوپر لے کے آئیں، لوکل گورنمنٹ کے جو قانون ہے اس کے اندر پیپلز پارٹی کے ساتھ بیٹھیں، اس کو افیکٹو کس طرح سے بنانا ہے اس کے اوپر اپنا دھیان دیں، فائنینشیل ٹرانسفرز کو امپروو کریں، ملٹیپل جو ایجنسیز کی وہاں پہ آپس میں جو جیلسی اور جو کمپٹیشن چلتا ہے اس کو ختم کریں۔ پر یہ تو کراچی کا، اور اگر ہم سارے لوگ بیٹھ کے اس کے اوپر فوکس کریں گے یقیناً بہتری اس میں سے نکل آئے گی۔ پر اس کے ساتھ ساتھ میں آفتاب جہانگیر صاحب کیونکہ حکومتی پارٹی سے بلانگ کرتے ہیں ان کو یہ بھی گزارش کروں گا، جو پنجاب کے اندر انہوں نے وسیم اکرم پلس کی شکل کے اندر ہمیں تحفہ دیا ہوا ہے، ان کی کارکردگی ہم نے ایک بارش کے اندر جو پہلے 2 دن پہلے ہوئی وہ بھی دیکھ لی ہے۔ تو وہاں پہ میرے حلقے میں ساتھ چلیں، چائنا اسکیم کے اندر
3-3, 4-4 फुट पानी आज भी खड़ा हुआ है। तो मैं गुजारिश करूंगा, जिस तरह से इन्होंने नेक नीति के साथ PSIC बनाई है जिसके अंदर बैठ के वो कराची के हल निकलेंगे, कराची के मसाइल का हल निकलेगा, तो काइंडली लाहौर के ऊपर भी रहम खाएं। वसीम अकरम प्लस से अगर हमारी जान का छुटकारा नहीं हासिल करवा सकते तो यहां पे भी कोई कमेटी बना दें, ताकि हम लाहौर के जो शक्ल शहबाज शरीफ साहब और मियां नवाज शरीफ साहब बड़ी मेहनत से बना के गए थे, हम उसके ऊपर बिल्ड कर सकें या उसको बिल्कुल क्रम्बल ना कर दें। हमें ब्रेक लेनी है अली साहब। और अभी आपने जो बात की है उस्मान बुज़दार साहब को लेकर, तो 2 सालों में तो यही लगा है कि एक तरफ उन तमाम लोगों की ख्वाहिशात बाशमूल आपके कि जो चाहते हैं कि कोई बेहतर एडमिनिस्ट्रेटर, कोई बेहतर चीफ मिनिस्टर पंजाब में हो, दूसरी तरफ वज़ीर आज़म साहब की पसंद है, तो वज़ीर आज़म साहब की जो पसंद है वो बाकी तमाम लोगों की ख्वाहिश पर अब तक भारी रही है। तो अब वक्फा लेते हैं जी, वक्फे के बाद लौट कर आएंगे। तो जो कॉम्पनसेशन की बात हुई है इस पर हम रुबीना साहिबा से बात करेंगे, फिर जो इदारों में मसले मसाइल हैं, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट की बात होती है, और जो फंड्स दिए जा रहे हैं, जो एलोकेट किए जा रहे हैं, उनको किस तरीके से यूटिलाइज किया जाएगा, इस पर बात होगी एक ब्रेक के बाद। नाज़रीन, ब्रेक के बाद इस दफा फिर आपकी खिदमत में हाजिर। रुबीना साहब आपकी तरफ आते हैं। कॉम्पनसेशन की बात की है अली परवेज़ मलिक साहब ने, बड़ा वैलिड ये पॉइंट है जो उन्होंने रेज किया है कि बहुत से लोगों का नुकसान हुआ है। और एक वीडियो जो भी हमने देखी भी इन दिनों में बारिश की, कि एक बहुत बड़ा कोई स्टोर है, उसमें उनका करोड़ों रुपए का सामान था जो बेसमेंट में था और जगहों पे था, वहां पे पानी चला गया। और इस तरह और भी बेशुमार लोग हैं, लोगों के घरों के अंदर पानी घुस गया है और उनका सारा सामान तबाह बर्बाद हो गया, लोगों की गाड़ियां जो है वो बह गई हैं। तो क्या उनको कॉम्पनसेट भी किया जाएगा? जी बिल्कुल, होना तो यही चाहिए, और सिंध हुकूमत ने तो इसके ऊपर काम भी शुरू कर दिया है, क्योंकि 90 सालों में इस जो बारिशें हुई हैं, पहली दफ़ा इतना एक बहुत ज़्यादा उसमें जो है वो एक आफत थी कुदरत की तरफ से। मैं ये जिस तरह से जो सिर्फ कराची में ही नहीं बल्कि अगर आप देखें तो सिंध के दूसरे शहरों में भी, दूसरे दही इलाकों में भी जो 90% जो फसलें थी वो तबाह हो चुकी हैं इन बारिशों के नतीजे में। तो उनको बिल्कुल, किसान को भी जो है वो, जमींदार को भी जो है वो सब्सिडी देनी पड़ेगी, बिजनेसमैन को भी सब्सिडी देनी पड़ेगी, और जो खासतौर पर जो लोगों का नुकसान हुआ है उनको जो है चाहे वो प्रोविंशियल हुकूमत हो चाहे फेडरल की तरफ से, उनको कंपनसेशन मिलनी चाहिए। सिंध हुकूमत ने तो इसका मजदूर जो है वो कार्ड भी, बेनज़ीर मजदूर कार्ड जो है वो इंशाल्लाह वो शुरू कर दिया है, प्लस जो है वो इसी के तहत जो है वो आगे भी वतन कार्ड के थ्रू जो है वो लोगों को की मदद करेगी जिनका नुकसान हुआ है सिंध हुकूमत। लेकिन अभी तक फेडरल की तरफ से कोई इस तरह का कंपनसेशन का ऐलान नहीं हुआ है। तो मैं समझती हूँ कि फेडरल को भी जो है, बिजनेसमैन को भी और जमींदार को भी सब्सिडी देनी चाहिए जिनकी फसलें तबाह हो गई हैं, या जिनके जो है वो बिल्कुल जो है वो बिजनेसेस जो हैं वो बिल्कुल तबाह हो गए, तो उनको कंपनसेशन देना चाहिए। जी बिल्कुल, मैं बिल्कुल अली भाई की बात से जो है। आफ्ताब साहब, आप भी एग्री करते हैं कि लोगों की कॉम्पनसेशन उनको रिलीफ दिया जाना चाहिए, जो जितना नुकसान हुआ है लोगों का, कुछ सब्सिडीज दी जाएं कराची में रहने वालों को? जी अली भाई, मैं तो मुकदमा लड़ता हूँ गरीब आदमी का। मैं मुकदमा DHA वालों का तो लड़ता नहीं, क्योंकि DHA वाले तो खुद इतने मजबूत हैं, या वो अपना मुकदमा भी लड़ लेते हैं। लेकिन पानी तो उनके भी घरों में गया है, नुकसान तो उनका भी हुआ है। भाई आपको कोई लीगल एड की जरूरत है? उसने कहा नहीं जी, आपको चाहिए तो हम आपको दे देते हैं। तो मैं ये कहता हूँ कि जो कराची के अंदर सिर्फ एक DHA नहीं है, कराची बहुत बड़ा है, 2.5-3 करोड़ की आबादी का शहर है, जिसमें से 30-40 लाख अगर आपके होंगे, बाकी सारे लोग हैं, उनकी कंपनसेशन की बात करता हूँ मैं उनकी कंपनसेशन की बात करता हूँ। जिस बेवा की 2 बच्चियों का जेल तबाह हो गया, मैं उन कंपनसेशन की बात करता हूँ। मैं अपने पार्टी के अंदर भी ये बात करूंगा, पार्लियामेंट में भी ये बात करूंगा कि जैसे कोविड के मौके पर आपने 12-12 हज़ार रुपए दिए थे, इसी तरह इनमें, लेकिन इस वक्त कोई ऐसा आप मैकेनिज्म बनाएं कि लोगों को कोई ऐसा पैकेज दें कि जो, फॉर एग्जांपल मैंने तो कहा कि कर्जे हंसना दे दें आप, ताकि कोई मैक्रो फाइनेंसिंग कर दें 0% के ऊपर, लोगों को आप रिलीफ दें। और अगर आप नहीं देंगे तो ये बड़ा जुल्म है इस वक्त, क्योंकि लोग तबाह बर्बाद हो चुके हैं, लोगों का नुकसान हो चुका है, चाहे वो देहात का हो चाहे वो शहर का हो। और ये जिम्मेदारी गवर्नमेंट की है, क्योंकि देखिए अगर हम नहीं पूरी जिम्मेदारी करेंगे तो कौन करेगा? आफ्ताब साहब, आपके हल्के में लोगों ने एहतजाज भी किया है, वो किस वजह से एहतजाज हो रहा था प्राइम मिनिस्टर साहब की विजिट से पहले? कहाँ पे? जो DHA में हो रहा था। जो आपके हल्के में, आपके घर के बाहर भी एहतजाज हुआ है?
जब मेरे घर के बाहर तो एहतजाज मेरे घर के बाहर तो नहीं हुआ, लेकिन हल्के में तो यकीनन मेरे अली भाई सुन तो ले, मेरे घर के बाहर तो नहीं हुआ, लेकिन मेरे कुछ दोस्तों का इरादा था कि जी प्राइम मिनिस्टर के सामने भी एहतजाज करने का और मेरे घर के बाहर भी करने का। तो मैंने तुमको कहा मोस्ट वेलकम, क्योंकि आप करोगे, आप मुझे मजबूत करोगे, क्योंकि मैं आपका मुकदमा लड़ूंगा प्राइम मिनिस्टर के सामने कि भाई इनके मसाइल हैं, इनको हल कर दो। ये कहते हैं कि जी हमारे मसले हैं, लेकिन मेरे अभी मतलब हमारे यहाँ तो बहुत सारे मसाइल हैं जिनके ऊपर बात की जा सकती है, और मैं ऑन ग्राउंड आदमी हूँ। मैं कोशिश करता हूँ कि जहाँ पर मसला हो, जहाँ पर कोई मेरे खिलाफ एहतजाज हो, उनके पास जाता हूँ, उनके एहतजाज को, उनकी ग्रीवेंसेस को सुनता हूँ। लेकिन ये तो ये जमहूरियत की खूबसूरती है। लेकिन उसके बावजूद मैं ये कहता हूँ कि मेरे हल्के के लोगों का मसला है, पूरे कराची के लोगों का मसला है, उसके लिए आफ्ताब जहांगीर साहब, ये कहीं जो रकम दी जानी है, जो माली इमदाद की जानी है, और जो ये फिर सारे मसाइल को हल करने के लिए जो कोऑर्डिनेशन होनी है, और फिर इसको हमने देखना है कि ऑन ग्राउंड ये ट्रांसफॉर्मेशन भी हो, जो कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान है, कहीं इसमें 18वीं आईनी तरमीम में जो आप रद्द-बदल चाह रहे हैं, आपकी जमात चाहती है, कहीं वो बीच में रुकावट तो नहीं आ जाएगी, या उससे उसको कंडीशनल तो नहीं कर दिया जाएगा कि जी वो रद्द-बदल करें, फिर उसके बाद ये मामला आगे बढ़ेगा? अच्छा देखिए अली भाई, बात ये है कि जिस वक्त 18वीं तरमीम आई थी, उस वक्त यकीनन उस वक्त के जो भी दोस्त थे उन्होंने बेहतर समझा होगा और उसके कुछ फ्रूटफुल रिजल्ट निकालने की उम्मीद रखी होगी। लेकिन इस वक्त हकीकतन देखिए अली बहुत जीनियस आदमी है, मेरा पसंदीदा अली, लेकिन मैं हकीकतन बता रहा हूँ, इनको भी पता होगा कि क्या परेशानियां पंजाब में हुई 18वीं तरमीम से, और कराची के अंदर सूबे सिंध के अंदर। देखिए 18वीं तरमीम ये कानून साजी इसलिए की जाती है कि लोगों के फायदे के लिए की जाती है। अगर इसमें कोई रद्द-बदल कर दी जाए, कोई इसके अंदर बैलेंसिंग कर दी जाए, कोई इसमें बेहतरी ले आई जाए, तो कोई हर्ज नहीं है। इसलिए कि आपने 18वीं तरमीम का तजर्बा करके देख लिया, जिससे क्या हुआ कि अब मैं आपको एक मिसाल के तौर पे बता रहा हूँ कि मैं कराची के अंदर अपने हल्के के अंदर कोई काम नहीं कर सकता, कोई सरकारी स्कूल के अंदर मेरी मुदाखलत नहीं है, किसी हेल्थ के निज़ाम में मेरी मुदाखलत नहीं है। मुझे हर काम के लिए सूबे की हुकूमत की तरफ देखना पड़ता है, और सूबा हमारे साथ ताउन नहीं करता। यही यकीनन सूरत-ए-हाल अली के साथ पंजाब में हुई होगी। तो अगर हम ये कहते हैं कि जो मुंतखब लोग हैं उनका भी स्टेक है, वो अगर चाहे वो किसी भी पार्टी से ताल्लुक रखते हो, अगर उनका इनपुट नहीं होगा अपने हल्कों के अंदर, अपने इलाकों के अंदर वहां की बेहतरी के लिए, तो ये बिल्कुल वैलिड पॉइंट है जी। अली परवेज मलिक साहब, आप एग्री करते हैं कि ये जो पॉइंट भी रेज किया है आफ्ताब जहांगीर साहब ने, कि चूंकि सब कुछ जो है वो 18th अमेंडमेंट के बाद सूबों के पास है तकरीबन मोर और लेस, तो वहां पर अगर कोई सूबे से किसी और जमात का कोई मुंतखब होता है और उनकी जमात की हुकूमत नहीं है उस सूबे में, तो फिर वो उनके लिए मामला जो हैं वो हमेशा रुके ही रहेंगे, फंसे ही रहेंगे, और वो स्ट्रगल ही करेगा। अच्छा अली मियां, मैं बिल्कुल आपके सवाल पे आ जाता हूं, पर मेरे लिए नहायत ही काबिल एहतराम है आफ्ताब जहांगीर साहब। उन्होंने इस तरह से शायद बात की कि जिस तरह मैं DHA कराची का मुकदमा लड़ रहा था। मैंने कतन पहले सेगमेंट में किसी एक मखसूस तबके की बात नहीं की, मैंने कहा अक्रॉस द बोर्ड कराची की जो तकलीफ है उसका अजाले के लिए फेडरल गवर्नमेंट को और प्रोविंशियल गवर्नमेंट को आगे आना चाहिए। पर मेरे भाई ने जो एक ज्यादती मेरे साथ की वो ये है कि मैंने जो लाहौर का और पंजाब की जो चैलेंजेस थे, और जहां पे इनकी अपनी हुकूमत है और उसकी इनकॉम्पिटेंस जिस तरह से आगे आई, और मेरे हल्के के अलावा पूरे लाहौर के अंदर तबाही आई, मेरे भाई ने दो अल्फाज जो यहाँ की इनकॉम्पिटेंट हुकूमत है उसको भी कटहरे में खड़ा करने के लिए नहीं कहे। पर मैं यही एक्सपेक्ट करूंगा कि जब वो आपको जो मैंने विजुअल्स शेयर किए हैं अपने हल्के के, जहां पे पानी 5-5 फुट खड़ा हुआ है, जब आप टीवी के आगे चलाएंगे तो मेरा भाई जब असेंबली में खड़े होकर बात करेगा तो यकीनन पंजाब का मुकदमा भी लड़ेगा। अब आ जाएं आप 18वीं तरमीम के ऊपर। देखें 18वीं तरमीम के पीछे जो स्पिरिट थी वो ये थी कि आपको जो सोशल सेक्टर के अंदर जो चीजें डिलीवर करनी है एक आम आदमी को, उसकी सर्विस उतनी बेहतर होगी जितना उसको आप डिवॉल्व कर सकेंगे। ये उसके पीछे स्पिरिट थी। अब जो मेरे ख्याल से आफ्ताब जहांगीर साहब जिस इशू की तरफ इशारा कर रहे थे वो था कि लैक ऑफ रिसोर्सेज, एक जिसका ताल्लुक NFC से है, 18वीं तरमीम से नहीं है। और जो रिसोर्सेज की डिस्ट्रीब्यूशन है उसको अगर ये रिविजिट करेंगे किसी ना किसी तरीके से, तो मैं अपने भाई को ये गुजारिश करना चाहता हूं कि सूबाई
صوبائی لیول کے اوپر سب سے بڑے جو اخراجات ہوتے ہیں وہ آپ کے ایجوکیشن سیکٹر کے اندر ہوتے ہیں یا ہیلتھ سیکٹر کے اندر ہوتے ہیں. تو اگر آپ کسی بھی طرح 18ویں ترمیم کے تحت یا NFC کو ریورس کر کے, جو کہ آپ کر نہیں سکتے کیونکہ اس کے لیے آپ کو 2/3 اکثریت چاہیے, اور آپ نے وہ ماحول ہی اسمبلیوں کے اندر نہیں چھوڑا کہ کسی قسم کی کوئی پروڈکٹیو ڈسکشن ان چیزوں کے اوپر ہو سکے. پر گزارش یہ اگر آپ کر بھی سکتے ہو تو یہ ٹائم نہیں ہے, کیونکہ ڈائریکٹلی آپ کا سوشل سیکٹر کے اوپر کلہاڑا گلے گا جب آپ پروونشل گورنمنٹ کے پیسے کاٹیں گے. اب جہاں تک یہ بات کہ جی اونرشپ جو اس سروس پرووائڈر کی ہے وہ صوبائی حکومت کے پاس ہونی چاہیے یا فیڈرل گورنمنٹ کے پاس ہونی چاہیے, تو علی میاں آپ بھی مینجمنٹ کے اسٹوڈنٹ رہ چکے ہو, آپ کو پتہ ہے کہ چیزوں کو جس حد تک ڈیوالو کیا جائے, لوگوں کی دہلیز تک پہنچایا جائے, تو ان کی کوالٹی اور ان کی اکاؤنٹیبلٹی بہتر ہو جاتی ہے. پرابلم یہ ہے کہ ہم نے صوبائی حکومت تک تو پاورز ڈیوالو کر دی ہیں, پر اس کا جو اگلا سٹیپ ہے جو لوکل گورنمنٹ کا, جس نے آپ کی سیوک رسپانسبلٹیز کو اوورسی کرنا تھا اور جن کو پرووائڈ کرنا تھا لوگوں کی دہلیز تک, ہم سب نے جب اپوزیشن میں بیٹھے ہیں تو اس کے بارے میں کچھ اور گفتگو کی ہے, اور جس طرح ہی حکومت کے اندر آئے ہیں, آپ عمران خان صاحب کی مثال دیکھ لیں, پنجاب کے اندر ایک لوکل گورنمنٹ کا سسٹم جس کی ٹرم 1-2 سال کی ابھی رہتی تھی, صرف اس لیے کہ وہ پاکستان مسلم لیگ نواز سے بلونگ کرتی تھی. پرائم منسٹر صاحب کنٹینر کے اوپر ہمیں پتہ نہیں کیا لوکل گورنمنٹ کے بارے میں بتاتے تھے, پر آتے ساتھ ہی انہوں نے ان کو پری میچور ٹرمینیٹ کیا. اگر آپ آئین کی اسپرٹ کے اندر جو یہ قانون بنے ان کو پورا ہول ہارٹیڈلی امپلیمنٹ کریں گے, کیپیسٹی بلڈنگ کریں گے, تو سروس ڈلیوری بہتر ہو جائے گی. میرے فون کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہوگی کسی کو. لوکل گورنمنٹ کے ایک طرف ٹرمینیٹ کر دیا گیا, پری میچور ٹرمینیشن تھی, دوسری طرف سندھ میں یہی شکایت کرتے رہے لوکل گورنمنٹ میں کہ جی میئر اور وہاں پہ جتنے بھی ان کے ساتھ ان کے کاؤنسلر تھے کہ ہمارے پاس وہ اختیارات نہیں ہیں کہ ہم چیزوں کو مسائل کو حل کر سکیں. روبینہ صاحب آپ بھی سمجھتی ہیں کہ یہ جو کراچی کے ایشو پہ بھی اگر ہم بات کریں اور وہاں پر یہ جو ایشوز ہیں گلیوں کے, محلوں کے اور دیگر اور بے شمار ہیں, سالڈ ویسٹ کے ہیں, تو آپ ایگری کرتے ہیں کہ لوکل گورنمنٹ کو ذرا اسٹرینتھن کرنا ہوگا تاکہ وہ یہ تمام چیزوں کو آگے کیری آؤٹ کریں؟ کہ بالکل جس طرح سے آفتاب صاحب نے بات کی, اور بات یہ ہوئی کہ جو ہے وہ خاص طور پر جو 18ویں ترمیم بنائی گئی اور صوبوں کو خود مختار کیا گیا, اس کا مقصد ہی یہی تھا کہ لوگوں کو جو ہے وہ ان کی ڈیوٹیز جو ہیں وہ اسائن کی جائے اور ایک ڈسٹریبیوشن ہو ایک رسپانسبلٹیز کی, تاکہ اچھے سے جو ہے وہ اپنی ذمہ داری سب ادا کر سکیں. اسی طرح سے جو ہے وہ لوکل گورنمنٹ کا بالکل جس طرح سے آپ نے سوال کیا, ہماری کوشش رہی ہے, اور آپ نے آخر میں خود میئر کراچی کی بھی گفتگو سنی ہوگی, ان کو فنڈز ملے, سارا کچھ ہوا, لیکن جو ہے وہ نالوں کی صفائی کا بھی اور وہ سب ساری چیزیں سارے ان کے UC چیئرمین سے, اور وہ سب مطلب ایک پورا سسٹم تھا. لیکن انفارچونیٹلی کیونکہ ایک جماعت جن کو مطلب کراچی میں ایک MQM جس طرح سے ان کا ایک وہ ٹیرر رہا ہے, ایک ہولڈ رہا ہے, انہوں نے جو ہے وہ خاص طور پر پہلے جو ہے وہ بوری بند لاشیں, پھر چائنا کٹنگ, اور پھر اس طرح سے ان کا ایک ہمیشہ ایک ہیلا جو ہے بہانہ رہا ہے کہ ڈیلیور بھی نہیں کرنا اور شور بھی کرنا ہے. تو اس کو جو ہے بالکل سندھ حکومت نے اور خاص طور پر چیف منسٹر صاحب نے ہمیشہ جو ہے خود مختار کرنے کی کوشش کی, لیکن انفارچونیٹلی وہ ڈیلیور نہیں کر سکے. اور اس میں اگر آج کراچی میں جو جگہوں کی صفائی, اور آپ دیکھیں اتنی بڑی تعداد میں جو ایک بارش آئی اور 90 سالوں میں ایک پہلی دفعہ جو ہے وہ ایک ڈیزاسٹر تھا کراچی اور پورے سندھ میں, تو وہ اس کے باوجود بھی آپ دیکھیں گے کہ سڑکیں جس طرح سے ایک جو ایک ہماری خاص طور پر چیف منسٹر صاحب بھی اور باقی سارے لوگ بھی نظر آتے رہے, لیکن دوسری جماعتیں کراچی میں نظر نہیں آئیں جو خاص طور پر جن کی اوروں کی بھی جو ذمہ داری تھی, جنہوں نے سیٹیں بھی نہیں کراچی سے. تو یہ ساری چیزیں ہیں کہ اس کو کلیکٹیو ایفرٹ کے طور پر, آئی ہوپ کہ یہ کلیکٹیولی اب اس ایفرٹ کو ریزالو کیا جائے گا, اور جیسا کہ آج کے پروگرام میں بھی یہ بات ہوئی ہے کہ یہ ٹیمپریری نہیں ہوگا بلکہ پرماننٹ سولوشن ہوگا. اور جو ایشوز ہیں ان میں کہ صرف ایشو کراچی کا ہی نہیں ہے کہ کراچی میں نکاسی کے مسائل ہیں, وہاں پہ پانی کھڑا ہو جاتا ہے, لوگوں کو پریشانی ہوتی ہے. لاہور میں بھی ایسے ہی مسائل ہیں, اور مسائل یہ پہلے بھی تھے, آج بھی ہیں, اور ان مسائل کو حل نہیں کیا گیا ہے. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے تو اس پر سیاست بہت زیادہ کی جب اپوزیشن میں تھے, اور 2 سال ہو چکے ہیں حکومت میں آئے, تب بھی مسائل وہاں کا وہیں کھڑے ہوئے. ہم نے ایک ویڈیو شامل کرنے کی ہم کوشش کر رہے ہیں, اگر وہ ویڈیو اویلیبل ہوئی تو ہم پروگرام ختم کرنے سے پہلے اس کو شامل کریں گے. لیکن بہرحال علی صاحب, چونکہ ہم نے پروگرام کے آغاز میں کہا تھا کہ بریفلی
ہم بات کریں گے نواز شریف صاحب کی واپسی کو بھی لے کے. ان کی صحت پہ کیا سیاست ہو رہی ہے؟ دیکھیں علی میاں، میرے خیال سے پہلے تو اس چیز کا تعین کر لیں کہ میاں نواز شریف صاحب کیا اصل میں بیمار ہیں کہ نہیں ہیں، کیونکہ جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے پرائم منسٹر صاحب نے خود ٹی وی پہ آ کے کہا تھا کہ میں نے اپنے ڈاکٹروں کے ذریعے اس چیز کو کنفرم کر لیا ہے کہ ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے. اور یہی چیز جب ڈاکٹر طاہر شمسی صاحب نے ان کو فزیکلی جب انسپیکٹ کیا تھا، ایگزامن کیا تھا، تو انہوں نے بتایا تھا کہ ان کی بلیڈنگ ہو رہی تھی اور ان کا 5% چانس آف سروائیول تھا. تو اگر تو وزیر اعظم صاحب کو کسی نے دھوکہ دیا ہے، چونا لگایا ہے، تو وہ یقیناً فیصل سلطان صاحب اور ڈاکٹر یاسمین راشد ہیں. تو پہلے ان کو اکاؤنٹیبل کریں اور اس کے بعد اس معاملے کو جس طرح سے اب وہ ٹیک اپ کرنا چاہ رہے ہیں اس کے اوپر بات کریں. ان کا واپس آنا کتنا ضروری ہے؟ دیکھیں علی میں ہمارا بڑا کلیئر سٹانس ہے کہ میاں نواز شریف صاحب ہماری پارٹی کے قائد ہیں. ہی ہیز بین اے پرائم منسٹر آف دس کنٹری 3 times. انہوں نے اس کو نیوکلیئر پاور بنایا. ہمارے لیے ان کی صحت سے زیادہ امپورٹنٹ کوئی چیز نہیں ہے. ان کے ڈاکٹرز جب ان کو الاؤ کریں گے، ان کو گرین چٹ ملے گی تو وہ پہلی فلائٹ لے کے واپس آئیں گے، جس طرح سے آپ نے الیکشن سے پہلے بھی دیکھا. مجھے بتا دیں ریسنٹ ہسٹری کے اندر کوئی آپ کو ایسا لیڈر ملتا ہے جو اپنی بیوی کو بستر مرگ پہ چھوڑ کے، مریم صاحبہ کی اگر بات کریں، اپنی والدہ کو بستر مرگ پہ چھوڑ کے بوگس کیسز کا مقابلہ کرنے کے لیے الیکشن سے پہلے واپس آ جائیں جبکہ ان کو پتا ہو کہ ان کو سیدھا جیل میں لے کے جایا جائے گا. تو میاں نواز شریف صاحب کا سارا سرمایہ، ان کی ساری پارٹی، ان کا سارا کچھ پاکستان کے اندر ہے. آپ جانتے ہیں کہ وہ نومبر کے اینڈ میں جب گئے تو دسمبر کے اندر ان کو سٹیبلائز کیا گیا. جنوری کے اندر انگلینڈ کے اندر کورونا کی آؤٹ بریک ہوئی اور آج تک جو نارمل جو پروسیجرز ہیں وہ آج تک شروع نہیں ہوئے. جس طرح سے ان کے پروسیجرز کمپلیٹ ہوتے ہیں ان کو گرین چٹ ملے گی. تو آئی اشور یو آن دس پلیٹ فارم کہ وہ پہلی فلائٹ لے کے وہ یہاں پہ آئیں گے. بیفور وی کلوز میں چاہوں گا کیونکہ آپ بھی اپنی رائے دے دیجئے کہ کیا آپ ایگری کرتے ہیں کہ اس پر سیاست ہو رہی ہے، اور سیاست ہو سکتا ہے صحت کی بات کو لے کر آپ کی جماعت کی طرف سے ہو رہی ہے، کیونکہ فیصل سلطان صاحب اور یاسمین راشد صاحبہ آپ ہی کے لوگ تھے جنہوں نے یہ کہا تھا اور ڈکلیئر کیا تھا کہ واقعی ان کو جانے کی ضرورت ہے، ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے. اچھا علی، بالکل بات آپ کی صحیح ہے. میں بھی یہ کہتا ہوں کہ سیاست صحت کے اوپر نہیں کرنی چاہیے. دیکھیں بات یہ ہے کہ ایک ایگریمنٹ کیا عدالت کے اندر کہ جی میں 6 ہفتے کے اندر واپس 6 سے 8 ہفتے کے اندر واپس آ جاؤں گا، اور شہباز شریف صاحب نے ان کے گارنٹر بنے. اچھا وہ وہاں پر گئے اور ان کے بعد جانے کے بعد ان کا جو بھی علاج ہوا، جو اب ہمیں بظاہر نظر آتا ہے کہ وہ ماشاءاللہ اسٹیبل ہو گئے. اگر ان کے اور وہ کیونکہ اب وہ ایکٹیولی پالیٹکس کے اندر حصہ بھی لے رہے ہیں، اور تو اب تو ظاہر بات ہے انہیں آ جانا چاہیے. جب اللہ نے ان کو صحت دے دی ہے، اللہ تعالیٰ اور سے میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ مزید ان کو اور مزید صحت دے اور وہاں کے اپنے ملک کے اندر جو سرف کریں. اس میں کیا دو رائے ہے؟ کوئی دو رائے نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا. کہہ دوں کہ وہ ٹائم تھا اور اس کے ساتھ لکھا تھا اور when the doctors allow him to travel. جب ڈاکٹرز الاؤ کریں گے وہ ذرا جو ویڈیو یہاں پہ بادشاہ کی کارکردگی آج ہم شامل نہیں کر سکے، لیکن آئی ایشور یو کہ انشاءاللہ ان دا کمنگ پروگرام آئی ول بی ایئرنگ دیٹ ویڈیو دکھانے کے لیے کہ لاہور میں کیا سچویشن تھی بارش کی وجہ سے. آفتاب جہانگیر صاحب کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے میں جوائن کیا. روبینہ صاحب آپ کو بہت بہت شکریہ. علی پرویز ملک صاحب آپ کو بہت بہت شکریہ. ناظرین اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے. مجھے علی ممتاز کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد